جناب یوسف رضا گیلانی صاحب، ان سے بڑے ادب کے ساتھ کہنا چاہوں گا کہ پارا چنار کے شیعوں نے اہل سنت سے جہاد کا اعلان کیا ہے. کیا مطلب ہے؟ کہ ان کے ساتھ جنگ ہوگی، جہاد ہوگا، لڑائی ہوگی. ہم نہ جہاد اس عنوان پہ آج تک ہم نے اعلان کیا ہے، نہ ہم نے لڑائی کا اعلان کیا ہے، نہ ہم نے آج تک طاقت کا استعمال کیا ہے. لیکن اگر شیعہ ہماری اس کمزوری کا سمجھ کر کے اتنا آگے بڑھنا چاہتا ہے تو میں وزیر اعظم سے، یوسف رضا گیلانی سے اور پرویز مشرف سے کہنا چاہوں گا کہ ایک وقت کے لیے ہمیں بھی اجازت دے دی جائے، انہیں بھی اجازت دے دی جائے اور پاکستان کے جس میدان کا شیعہ انتخاب کرنا چاہتا ہے وہ کراچی کا انتخاب کرے، وہ پارا چناب کا انتخاب کرے، وہ اسلام آباد کا انتخاب کرے، وہ راولپنڈی کا انتخاب کرے، وہ پشاور کا انتخاب کرے، وہ کوئٹہ کا انتخاب کرے، جہاں کا انتخاب کرے گا. حکمرانوں اجازت تم دے دو، اگر 24 گھنٹوں کے بعد پاکستان میں ایک شیعہ نظر آ گیا ہمیں شہابہ کا سپاہی نہ کہنا.